یه دنیا، یه دنیا شرافت کی دنیا نہیں، یہاں اپنے حق کے لیے لڑنا پڑتا ہے، اپنے حق کو چھیننا پڑتا ہے۔ تمہاری نظروں میں دنیا کا سب سے گرا ہوا انسان ہوں میں، لیکن ایک بات سن لو، جب تمہاری عزت بچانے کے لیے شہر کی شرافت کم پڑ جائے گی، اس دن تمہیں اس درندے کی یاد آئے گی۔